سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان سے پی ٹی آئی کے بلدیاتی اراکین کی ملاقات ہوئی. عفیف صدیقی، چودھری فیاض، ملک زمان، بابر شانو، ذوالقرنین بھٹی، سہیل کھوکھر، آصف سہیل، راشد صدیق اور انیلا ساجد بیگ وفد میں شامل. سینئر وزیر عبدالعلیم خان کا کہنا تھا کہ پنجاب کے فرسودہ بلدیاتی نظام کی جگہ بہترین سسٹم لائیں گے. عمران خان کے اعلان کے مطابق کسی بھی اسمبلی کے رکن کو ترقیاتی فنڈز نہیں ملیں گے. سابقہ حکومت نے کسی پی ٹی آئی رکن کو ایک سٹریٹ لائٹ بھی نہیں دی. سینئر صوبائی وزیر نے کہا کہ نئے بلدیاتی نظام میں سب کو یکساں حقوق دینے کی کوشش کریں گے. شہری اداروں کو مضبوط بنانا ہے، کسی کو سیاسی فائدہ نہیں پہنچانا چاہتے.